बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आज एक तो सुप्रीम कोर्ट के जो 7 जजेस हैं, 6 मुस्तकिल और एक कायम मकाम, उन्होंने हलफ उठाया। फिर जो सूबाई चीफ जस्टिस साहबान कायम मकाम बने हैं उन्होंने भी हलफ उठा लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने हलफ उठा लिया। उसके बाद फिर डिस्कशन हो रही है। आज भी जब कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास थे तो मेंबरान यही डिस्कशन कर रहे थे कि जो आर्मी चीफ हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर, जो उन्होंने इमरान खान के 3 खतूत के हवाले से मुख्तसर और जामे जवाब दे दिया कि उनको किसी किस्म का कोई ख़त नहीं मिला, ये सब चाले हैं, और अगर ख़त आया भी तो वो इसको वज़ीर आज़म को भिजवा देंगे। इसके ऊपर हुकूमती और अपोजिशन के अरकान का अपना अपना जो था वो तबसरा था, और कईयों का तो ये कहना था कि ये जो आर्मी चीफ ने नुक्ता नज़र इख्तियार किया है, तो उन्होंने कहा कि ये ख़त, जब आर्मी चीफ को ख़त लिखा जाता है, किसी भी अहम शख्सियत को ख़त लिखा जाता है, तो बाकायदा वो ख़त की शक्ल में होता है, उसको एड्रेस किया जाता है, उसका बाकायदा जो एक लैंग्वेज होती है उसमें अल्फाज का चुनाव बड़ा ज़बरदस्त होता है, और उसके बाद फिर बात की जाती है। ये तो नहीं है कि आपने बात की, सोशल मीडिया पे डाल दी और पब्लिक कर दिया कि जी मैंने ये ख़त लिख दिया है। तो एक जो खातून रुकन थी उसने बड़ा ज़बरदस्त तबसरा किया। उन्होंने कहा जी ये कोई वैलेंटाइन डे का तो ख़त नहीं था कि जनाब वो आर्मी चीफ तक पहुंच गया और वो कह दिया जी मैंने ख़त लिख दिया है। ये एक साबिक़ वज़ीर आज़म है और एक आर्मी चीफ है मौजूदा, तो अगर साबिक़ वज़ीर आज़म आर्मी चीफ को एक ख़त लिखेगा तो उस ख़त लिखने का कोई ना कोई तो एक जो है वो तरीक़ाकार जो है वो होना चाहिए और उसको फॉलो किया जाना चाहिए। तो इसके साथ साथ फिर जो आज जब सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे जस्टिस याहिया अफरीदी, जब उन्होंने 9 मुंतखब जजेस से हलफ लिया है, तो उस मौका पर गैर रस्मी जो गुफ्तगू हुई है सीनियर मोस्ट जो जज हैं, जिनको सीनियर प्यूनी जज कहा जाता है, जस्टिस मंसूर अली शाह, उनके साथ जो सहाफ़ियों की गैर रस्मी गुफ्तगू हुई, तो उन्होंने एक तो वो राना सनाउल्लाह का नाम लिए बगैर कहा कि उन्होंने कहा कि जब रेफरेंस आएगा तो फिर देख लेंगे, लेकिन साथ ये भी कहा कि हम जो है वो फाइट जो है उसको जारी रखेंगे। और फिर ये लफ्ज़ जो है उन्होंने पता नहीं अब किसके बारे में इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा जी कि कमरे में मौजूद हाथी किसी को नज़र ना आए तो क्या कह सकते हैं। तो ये उन्होंने जब उनसे सवाल किया गया कि आप लोगों की परफॉर्मेंस ठीक नहीं है और आप लोगों ने जो केसेस निपटाने की रफ्तार सुस्त है, तो बाज़ लोग कहते हैं कि उन्होंने उस तनाज़ुर में ये कहा, तो उन्होंने ये भी कहा कि हमारा जो फैसले करने का जो इख्तियार है, हमारा जो फैसले हम जो करते हैं किताबों की शक्ल में हैं, फलां शक्ल में हैं, वो मौजूद हैं। तो उन्होंने कहा जो उस इख्तियार को जो है वो हमने इस्तेमाल जो है वो किया है। तो ये जो है वो साथ ही साथ उन्होंने ये भी फिर कहा कि जो मेरे फैसले हैं वो शायाशुदा फैसले हैं, उनको जो है वो देखा जा सकता है। अच्छी बात ये थी कि जो दीगर जजेस थे, जो ख़त लिखने वाले ख़तबाज जजेस का नाम तो मशहूर होता है, तो जो वो खतूत लिखने वाले जजेस थे, जस्टिस आयशा मलिक साहबा हैं, जस्टिस तरमीनल्ला साहब हैं, जस्टिस खुद मंसूर अली शाह साहब हैं, तो ये आज की उस हलफ बर्दारी तकरीब में अपने साथी जजेस जो एलिवेट हुए हैं उसके लिए वो आज आए थे और उन्होंने उसमें शिरकत करके एक अच्छा मैसेज दिया है। तो लेकिन जो दूसरी बात मैं आपसे वो कहना चाह रहा था, मैं उसमें दोबारा उसी तरफ जो है वापस आता हूँ कि पार्लियामेंट में जो मिला जुला हुकूमत और अपोजिशन के अरकान ने रद्द अमल दिया है कि जो वो गुफ्तगू जो आर्मी चीफ ने ख़त के बारे में कहा है, तो जो PTI के जो अरकान था उनका ये मौक़िफ़ था कि जब हम सब ने वो ख़त सोशल मीडिया पर देख लिया है तो वो आर्मी चीफ को भी देख लेना चाहिए था। तो आर्मी चीफ को इसका चाहे वो जो भी देते इसका जो है वो जवाब देना चाहिए था। कई अरकान ने कहा कि ये हुकूमती और सियासी मामलात हैं और वो इसके उसको अदारों से अलग रखा जाए, और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो काम है वो मुल्की सरहदों का दिफा करना, मुल्क का दिफा करना, उनको सियासी मामलात में ना घसीटा जाए। लेकिन वो फिर भी कहा जाता है कि जी वो फिर भी बार बार उन्हीं को खतूत लिखते हैं, तो बार बार उन्हीं पे ही तनकीद करते हैं। तो इसके बारे में जो है वो उनका नुक्ता नज़र था। तो बाकी उन्होंने जो गुफ्तगू की है, जो अरकान पार्लियामेंट ने जो बातें की हैं, वो हम आपके साथ जो है वो शेयर कर लेते हैं, और उसके बाद फिर आप अपनी खुद राय कायम कर सकते हैं कि उनका जो नुक्ता नज़र है वो किस हद तक जो है वो दुरुस्त है, ये आपको वो दिखाते हैं।
مجھے کسی قسم کا خط موصول نہیں ہوا، اور اگر موصول ہوتا بھی ہے تو میں شہباز شریف صاحب کو بھجوا دوں گا، کس طرح دیکھتے ہیں؟ ان سے پوچھے وہ کیوں جو ہے وہ موصول نہیں ہوا. ہم سب نے تو دیکھ لیا، انہیں بھی دیکھ لینا چاہیے تھا. اگر ان کی مرضی ہے وہ خود پڑھیں یا کسی کو بھجوا دیں، ہم اس کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں. اچھا، جو شیر افضل مروت صاحب کا مسئلہ چل رہا ہے پی ٹی آئی کے اندر، ان کو شوکاس نوٹس بھی پہلے کافی دفعہ دیا گیا اور اب ان کی رکنیت جو ہے وہ معطل کی جا رہی، کیا سمجھتے ہیں، کس طرح دیکھتے ہیں؟ انہوں نے بڑی قربانیاں دی. عمران خان صاحب کا فیصلہ ہے جی. عمران خان صاحب نے سوچ سمجھ کے جو بھی کیا اس کے اوپر تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. اور چیف نے کہا کہ مجھے کسی قسم کا خط موصول نہیں ہوا، اور اگر موصول بھی ہوتا ہے تو میں ڈائریکٹ شہباز شریف صاحب کو بھجوا دوں گا، کیا سمجھتے ہیں، کیا کل انہوں نے ٹھیک کہا جی کہ ان کا ویسے تو ان معاملات سے تعلق ہی نہیں ہے. ان کا کام ہے ان کا دفاع کرنا، ملک کے اندرونی معاملات کو دہشت گردی اور دوسرے معاملات سے پاک کرنا. تو یہ کیونکہ اس جماعت کا وتیرہ ہے. یہ پہلے بھی جب 2018 میں آئے تھے وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے سارے پر آئے تھے، اور دوبارہ کہتے ہیں کہ ہمیں سارا دوبارہ ملے. میرے خیال میں انہیں جمہوری لوگوں سے بات کرنی چاہیے. تو معاملات جمہوری لوگوں سے بات کر کے معاملات چیف نے جو کہا ہے کہ مجھے کسی قسم کا خط موصول نہیں ہوا، اور اگر موصول ہوتا بھی ہے تو میں ڈائریکٹ پی ایم کو بھجوا دوں گا، کس طرح سمجھتے ہیں اس کو، دیکھتے ہیں؟ میرے خیال میں کہ بہتر طریقہ کار ہے جمہوریت کو پرویل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ جو حکومتی معاملات ہیں، جو سیاسی معاملات ہیں، وہ پی ایم کے ذریعے پہ ہوں، اور جو باقی اداروں کا کام ہے وہ اداری ہے. اچھا میم، آپ کیا دیکھتی ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر اندرونی جو اختلافات ہیں وہ بھی بہت زیادہ بڑھتے جا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، کے پی کے اندر دیکھیں تو اعظم سواتی جیسے ہی باہر آئے ہیں تو انہوں نے اپنی گورنمنٹ کے اوپر اعتراضات اٹھانا شروع کر دیں، کرپشن کے الزامات لگائیں، کس طرح دیکھتے ہیں؟ میرے خیال میں جو پی ٹی آئی ہے وہ اس وقت جو ہے وہ افراتفری ہے اور نفسا نفسی کا شکار ہے، اور ان کو چاہیے کہ اپنے جو معاملات ہیں وہ پہلے بیٹھ کے حل کریں. ان کی جو ہے وہ بہت زیادہ مختلف چیزوں پہ ان کے جو لوگ ہیں، ان کے جو لیڈران ہیں، سب کی مختلف رائے ہیں. ان چیزوں کو پہلے آپس میں جو ہے وہ انٹرنلی حل کرنا چاہیے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ان کے لیڈر جیل میں ہیں، اور پھر جب کبھی ایسے معاملات ہوتے ہیں تو ہر کوئی جو ہے وہ اپنے اپنے طور پہ جو ہے وہ چیزوں کو چلا رہا ہوتا ہے. تو پہلے بیٹھ کے آپس میں مفاہمت کریں، اس کے بعد جو ہے وہ کوئی بات بہار یا مذاکرات یا جو بھی اور چیزیں ہیں وہ کریں. اختلاف رائے ہر پارٹی میں ہونا چاہیے، مگر اس طریقے کے جو معاملات ہیں وہ ذرا تھوڑی سی شدت اختیار کر جائیں تو سب کے لیے برا ہوتا ہے. اتنی بڑی ان کی جو ہے وہ عوام کی سپورٹ ہے، ان کے نمائندے یہاں پہ بھی بہتر ہے کہ جو عوام کی جو ہے وہ عوام کے مسائل کے لیے بات کریں، بجائے اس کے اپنا جو بھی انرجی ہے وہ ایک دوسرے سے جو ہے وہ آپس میں لڑائی میں جو ہے وہ صرف کریں. بہت شکریہ کہ مجھے کسی قسم کا خط موصول نہیں ہوا، اور اگر موصول بھی ہوتا ہے تو میں ڈائریکٹ شہباز شریف کو بھجوا دوں گا، کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے جی، آرمی چیف صاحب جو ہیں، ظاہری بات انہیں کوئی خط موصول نہیں ہوا ہوگا. کوئی ویلنٹائن کے خط تو نہیں ہے نا جی. یہ خط جو ہوتے ہیں کوئی آفیشیل لیٹرز ہوتے ہیں، اور پراپر ایک جس طرح وہ ان کے جب دل چاہے تو سائفر لہراتے رہیں اور پھر بعد میں ان سے مکر جائیں، ایسی باتیں تو نہیں. آرمی چیف صاحب ایک عظیم عہدے پر بیٹھے ہوئے اور پاکستان کو محفوظ رکھنے کے لیے بیٹھے ہوئے، تو جو بات ہوگی تو اکارڈنگلی اوبیسلی اس کا ڈیسیجن کریں گے. یہ تو نہیں ہے کہ بس جی جس نے خط لکھا اور کو کھول کے، ظاہری بات ہے ان جیسے خط تو نہیں ہے. انہوں نے ایک بار ہمیں بڑا اچھا اور پائیدار اسٹیٹمنٹ دیا، اور مجھے خوشی ہے کہ جس پائیدار سیٹ پر بیٹھے میں اسی پائیدار طریقے سے. اچھا میڈم، یہ کہا ہے کہ مجھے کسی قسم کا خط موصول نہیں ہوا، اور اگر مجھے موصول بھی ہوتا ہے تو میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو بھجوا دوں گا، اس بارے میں کس طرح دیکھتے ہیں، آپ کا کیا موقف ہے؟ دیکھیں یہ تو ایک پارلیمنٹیرین، اور دوسرا پھر یہ ہے کہ فورسز کا آرمی چیف کے جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف کہا جا رہا ہے کہ خط لکھا ہوا ہے، دوسرا نہیں. تو وہ معاملات تو بڑی سینسیٹیو ہیں، اور اگر اس طرح کا بیان آتا ہے تو ظاہر ہے یہ ایک جو ان کے معاملات ہیں وہ تو حکومت کے ساتھ بالکل ڈیفینیٹلی ڈائریکٹلی اس کا لنک بنتا ہے کہ وہ آپس میں ادھر جو کہ ان کی اتنی بڑی پارٹی ہے اور پارلیمنٹ میں ہے تو، اور آلریڈی معاملات چل بھی رہے، تو اس مذاکرات میں ان چیزوں کو لے کے آنا چاہیے. بہت شکریہ میڈم. کہ کل آرمی چیف نے کہا ہے کہ مجھے کسی قسم کا خط موصول نہیں ہوا، اگر موصول ہوا بھی تو میں ڈائریکٹ شہباز شریف صاحب کو بھجوا دوں گا، کیا سمجھتے ہیں، کیا موقف؟ میں تو پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ خط و کتابت جو ہے بند ہونی چاہیے، اور یہ خط لکھ لے کے شاید ان کے جو قلم ہے اس کی سیاہی ختم ہو جائے گی، لیکن جواب جو ہے وہ واضح طور پہ آ چکا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی جواب اور بنتا بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک نقطہ تو بلکہ کم ہو گیا ہے. میں نے نیا خط دیکھا، پہلے 6 نکات پہ تھا، اب ایک نقطہ کم ہو گیا. آہستہ آہستہ یہ تمام نقطے کم ہوتے جائیں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ یہ آخر میں کچھ بھی نہیں ہوگا کہنے کے لیے یا لکھنے کے لیے.